اب میری جمع دیکھ رہا تھا تو آپ کی ایسا پڑھیں کہ اگر گزرنے والا ہو تو اسے لگے کہ کیسے تو نہیں بج رہی بلکہ واقعی محفل ہو رہی ہے. ذرا پاؤں والے بلند کہیں جیسے میرے سر آئے آئے ہمارا نبی اور مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی یوں چاہیے کیونکہ کون دیتا ہے دینے کو مولائی ہے دینے والا
Thank you.